عرض کرتا ہوں تو ہے سر بسر کوئی داستان ہے عجیب عالم تو ہے سر بسر کوئی داستان ہے عجیب عالم انجمن یہ نگاہ ناز زباں زباں یہ سکوت ناز سخن جسے دس لیا ہو زمانے نے کوئی زندگی ہے وہ زندگی جسے دس لیا ہو زمانے نے کوئی زندگی ہے وہ زندگی یہ سواد شام اجل نما یہ لیا ہے صبح کمن رزق کس طرح ہوتی ہے اس کو بیان کرتا ہوں. کبھی پچھلی رات کو دیکھ لے کسی سانس لیتے چلا کبھی پچھلی رات کو دیکھ لے کسی سانس لیتے چراغ کو کہ غزل ہوئی تو شعور میں وہی خستگی ہے وہی تجھے منزلیں بھی ہیں رہ گزر مجھے رہ گزر بھی ہے منزلیں یہی فرق ہے میرے ہم سفر وہ تیرا کلر کبھی ہو سکا تو بتاؤں گا کبھی ہو سکا